بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین، اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو پسند کی نوکری، پسند کی جاب، دل کی خواہش کے مطابق جاب لینے کے بارے میں ایک وظیفہ بتانے جا رہے ہیں. وہ میرے بھائی اور بہنیں جو چاہتے ہیں کہ ہمیں اچھی جاب مل جائے، جہاں وہ چاہتے ہیں کہ وہ وہیں جاب مل جائے ان کو، تو ان کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی مجرب ہے. وہ لوگ اگر یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے کہ ایک نہ ایک دن ان کو ان کی پسند کی، ان کی چاہت کی جاب مل جائے گی. لیکن شرط یہی ہے کہ وظیفے کے اوپر آپ نے اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور آپ کے ذہن کے اندر یہی ہو کہ یا اللہ مجھے فلاں جاب دے دے، تو انشاءاللہ وہ جاب آپ کو ضرور مل جائے گی. وہ وظیفہ یہ ہے کہ اللہ، یہ ایک دعا ہے چھوٹی سی، آپ نے وہ پڑھنی ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من البؤس والتباؤس، اللہم انی اعوذ بک من البؤس والتباؤس، جس کا ترجمہ یہ بنتا ہے کہ اے اللہ، میں تیری پناہ لیتا ہوں تنگ دستی کی مصیبت سے اور حد سے گزری ہوئی تنگ دستی سے. تو یہ دعا ہے جس کا ترجمہ آپ کو بتا دیا، یہ ترجمہ یعنی یا اللہ، میں تیری پناہ لیتا ہوں تنگ دستی سے، تنگ دستی کی مصیبت سے اور حد سے گزری ہوئی تنگ دستی سے. مطلب کیا کہ وہ لوگ جو روزگار کی تلاش میں ہیں اور ان کو کوئی صورت بھی نظر نہیں آ رہی، کہ اپنے ڈاکومنٹس جمع کرواتے ہیں، ٹیسٹ بھی دیتے ہیں، لیکن پھر بھی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی کہ ان جاب ملنے کی، یا ان کے ٹیسٹ وغیرہ سارے کلیئر ہیں، ڈاکومنٹس مل کے کلیئر ہیں، لیٹر نہیں آتا ان کو، جو بھی پریشانی ہوتی ہے. تو اللہ پاک کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے اور اس کلام پر بھروسہ کرتے ہوئے آپ بس یہ پڑھتے رہیں مسلسل، کہ مسلسل آپ نے اس کو پڑھنا ہے، یعنی اللہم انی اعوذ بک من البؤس والتباؤس، مسلسل آپ نے اس کو پڑھتے رہنا ہے. تو ایک نہ ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ایسی جگہ سے جاب عطا فرمائیں گے جہاں سے آپ کو وہم و گمان بھی نہیں ہوگا، اور وہ ہوگا بھی آپ کی پسند کے مطابق، یعنی جہاں آپ چاہتے ہوں گے وہیں پر آپ کو جاب مل جائے گی انشاءاللہ. بس آپ نے یہ لازمی جتنا ہو سکے آپ اس کو پڑھتے رہیں، اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے کہ آپ نے 100 بار پڑھنا ہے، 1000 بار پڑھنا ہے، یعنی جتنا ہو سکے آپ اس کو پڑھتے رہیں، جتنا بھی ہو سکے، 2000 بار ہو سکے، 5000 بار ہو سکے، یعنی اس کی لمٹ نہیں ہے، جتنا بھی ہو سکے آپ جتنا اس کو زیادہ پڑھیں گے اتنا ہی جلدی آپ کو کوئی نہ کوئی کاروبار، کوئی نہ کوئی آپ کو جاب کی صورت نظر آ جائے گی، اور اللہ پاک آپ کو کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی جاب آپ کو عطا فرما دیں گے. تو بس آپ مسلسل اس کو پڑھتے رہیں گے اللہ کا بھروسہ کرتے ہوئے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.